अस्सलाम वालेकुम। हम सब न्यूज में खुश आमदीद। शामिल करेंगे अब तक की अहम खबरें। आज मुल्क भर में यौम पाकिस्तान निहायत जोश व जज्बे के साथ मनाया गया। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। यौम पाकिस्तान की मुनासिबत से दिन का आगाज वफाकी दारुल हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21-21 तोपों की सलामी से हुआ। मसाजिद और दीगर मज़ाहिब की इबादत गाहों में पाकिस्तान की बका, सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गयीं। कराची में मज़ार कायद और लाहौर में मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीबात मुनक़िद हुई। यौम पाकिस्तान की मुनासिबत से सबसे अहम तकरीब इस्लामाबाद के शकरपड़ियां ग्राउंड में हुई, जहां मुसल्लह अफवाज की परेड का इनेकाद किया गया। तकरीब में सदर पाकिस्तान ममनून हुसैन, वजीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, वजीर दिफा खुरम दस्तगीर, नेवल चीफ एडमिरल जफर महमूद अब्बासी, एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल जुबैर महमूद हयात ने शिरकत की। श्रीलंका के सदर तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शरीक हुए। परेड में बर्री, बहरी और फिजाई अफवाज, फ्रंटियर कोर, नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री, आजाद कश्मीर रेजिमेंट और स्पेशल सर्विसेज ग्रुप ने हिस्सा लिया। इस तकरीब के दौरान पाक फिजाइया के शाहीनों ने अपनी महारत का अमली नमूना पेश किया। मुल्की सकाफत की अक्कासी करने वाले फ्लोट्स भी परेड का हिस्सा बने। परेड में मुल्की तारीख में पहली मरतबा उर्दन के मिलिट्री बैंड के दस्ते ने भी शिरकत की। तकरीब के दौरान पाक फौज के चाको चौबंद दस्तों ने सदर पाकिस्तान ममनून हुसैन को सलामी पेश की, जिसके बाद उन्होंने तकरीब से खिताब भी किया। यौम पाकिस्तान के सिलसिले में ऐवान सदर में भी खुसूसी तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ शोबों में नुमायां कारकर्दगी का मुजाहिरा करने वालों को अवार्ड से नवाजा गया। इसके अलावा सूबाई दारुल हुकूमतों में भी खुसूसी तकारीब का इनेकाद किया गया, जिनमें गवर्नर साहिबान ने नुमायां कारकर्दगी का मुजाहिरा करने वालों को अवार्ड से नवाजा। 23 मार्च 1940 के दिन लाहौर के मिंटो पार्क में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के सालाना इजलास में मुसलमानों के लिए इलहदा वतन की करारदाद मंजूर की गई थी। इसी बुनियाद पर बरे सगीर पाको हिंद के करोड़ों मुसलमानों की जिदोजहद से 14 अगस्त 1947 को हमारा प्यारा वतन मारिज़े वजूद में आया। सदर मुमलिकत ममनून हुसैन और वजीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने यौम पाकिस्तान के मौके पर अपने पैगाम में कहा है कि वतन अजीज की तरक्की और खुशहाली जमहूरियत में पन्हा है। सदर ममनून हुसैन ने यौम पाकिस्तान के मौके पर कौम के नाम पैगाम में कहा कि 23 मार्च हमारी तारीख में संगे मील की हैसियत रखता है। करारदाद लाहौर ने बरे सगीर के मुसलमानों को अजीम मकसद के लिए मुत्तहिद किया। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह, इलामा इकबाल और तहरीक आज़ादी के कायदीन की कुर्बानियों से हसूल पाकिस्तान की राह हमवार हुई। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की तरक्की और इस्तेहकाम का राज जमहूरियत में पोशीदा है। जमहूरी रवायात से रवादारी, हम आहंगी और बर्दाश्त को फरोग मिलेगा। सदर मुमलिकत का कहना था कि गुज़िश्ता चंद दहाइयों में दहशतगर्दी ने खित्ते और पाकिस्तान को बुरी तरह मुतासिर किया। खुशी है कि पूरी कौम ने यकजान होकर दहशतगर्दी का मुकाबला किया। दहशतगर्दी के खात्मे से मुल्क में अमनो अमान बहाल हो चुका है। पाकिस्तानी मईशत तरक्की की राह पर गामजन है, जबकि हमें इस अहद की तजदीद करना होगी कि हम बुजुर्गों के नक्शे कदम पर चलते हुए पाकिस्तान को अजीम तर मुल्क बनाएंगे। दुआ है कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को तरक्की और खुशहाली की राह पर गामजन करे। सदर मुमलिकत ममनून हुसैन का कहना था कि एक पड़ोसी मुल्क के गैर जिम्मेदाराना रवैये से खित्ते का अमन दाव पर लगा है, लिहाजा भारत इश्तिआल अंगेजी से बाज रहे। LOC की खिलाफ वर्जी की जा रही है। हमारी अमन दोस्त पॉलिसी को हमारी कमजोरी हरगिज न समझा जाए। उनका कहना था कि मसला कश्मीर का पुरअमन हल निकालना होगा। आजादी की तहरीक को ताकत के जोर पर दबाया नहीं जा सकता। अमन और तरक्की के मुखालिफिन को फिर खैर सगाली का पैगाम देते हैं, जबकि किसी मुल्क पर अपनी मर्जी मुसल्लत करने की जिद अमन को तबाह कर सकती है। वजीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने यौम पाकिस्तान के मौके पर अपने पैगाम में कहा कि यौम पाकिस्तान 78 साल पहले के अजीम दिन की याद दिलाता है। 23 मार्च 1940 को मुसलमानों ने अलग रियासत के क़याम का फैसला किया। आज हम 23 मार्च 1940 को यौम पाकिस्तान के तौर पर मना रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने चिंची रिक्शा केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया, जिसके मुताबिक रिक्शा ड्राइवर के पास लाइसेंस होना लाजमी है। सुप्रीम कोर्ट ने चिंची रिक्शा केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने चिंची रिक्शा चलाने के लिए मुख्तलिफ शराइत आयद की हैं, जो चारों सूबों पर लागू होंगी। सुप्रीम कोर्ट के तहरीरी फैसले में कहा गया है कि चिंची रिक्शा के मैन्युफैक्चरर्स को बाकायदा रजिस्टर्ड और मंजूरी लेना होगी। चिंची रिक्शों को भी एक्साइज ऑफिस में रजिस्टर्ड और फिटनेस सर्टिफिकेट्स को आवेजा किया जाए। इसके अलावा चिंची के लिए किरायानामा मंजूर और आवेजा किया जाए, जबकि रिक्शा ड्राइवर के पास लाइसेंस का होना भी लाजमी है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में कहा गया है कि चिंची रिक्शा की तैयारी में मुसाफिरों और ड्राइवर की हिफाजत यकीनी बनाई जाए, जबकि अमल न करने वाले अहलकारों के खिलाफ महकमाना और फौजदारी कार्रवाई करने का हुक्म दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने गुज़िश्ता बरस चिंची रिक्शों पर पाबंदी से मुतालिक दरख्वास्त पर मुख्तसरन फैसला सुनाया था। IG सिंध के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर।
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आउट ऑफ टर्न प्रमोशन से मुतालिक अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी करने पर IG सिंध AD ख्वाजा के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है और अल्लाह ख्वाजा को नोटिस जारी कर दिया है। अदालत की जानिब से जारी करदा नोटिस के मुताबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की सरबराही में 3 रुकनी बेंच मंगल 27 मार्च को 1 बजे समाअत करेगा। सिंध पुलिस ने आउट ऑफ टर्न प्रमोशन से मुतालिक दरख्वास्त धानी बख्श नामी शख्स ने दायर कर रखी है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने हरबंसपुरा में पार्क की जगह ग्रिड स्टेशन बनाने का नोटिस ले लिया। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार ने लाहौर के इलाके हरबंसपुरा में पार्क की जगह ग्रिड स्टेशन बनाने का नोटिस लेते हुए चेयरमैन वापडा और DG LDA को कल तलब कर लिया। नोटिस की समाअत सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में चीफ जस्टिस की सरबराही में 2 रुकनी बेंच करेगा। चीफ जस्टिस ने सूबाई सेक्रेटरी इतलात और सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को भी कल तलब कर लिया है। गुज़िश्ता रोज चीफ जस्टिस की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने लाहौर ही में इसहाक डार के घर के बाहर पार्क खत्म करके रोड बनाने के मामले से मुतालिक अज खुद नोटिस की समाअत की थी। सुप्रीम कोर्ट ने DG LDA को हुक्म दिया था कि 7 रोज में सड़क की जगह दोबारा से पार्क कायम किया जाए और पार्क को सड़क और फिर सड़क को पार्क में तब्दील करने का सारा खर्चा इसहाक डार से लिया जाए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान मियां साकिब निसार कहते हैं जुडिशल मार्शल लॉ का आइन में कोई तसव्वुर मौजूद नहीं। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। मीडिया से बातचीत करते हुए चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि हमने भी आइन के तहफ्फुज का हल्फ उठाया है। कसम खाता हूं कि इस मुल्क में जमहूरियत को कोई नुकसान नहीं है, जमहूरियत को डीरेल नहीं होने देंगे। पाकिस्तान में सिर्फ आइन की पासदारी होगी। इस मुल्क को आइन और कानून के मुताबिक चलना है। जुडिशल मार्शल लॉ का आइन में कोई तसव्वुर मौजूद नहीं। उन्होंने कहा कि किसी को कोई शक न हो, इंसाफ बिला तफरीक होगा। इससे कल चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस मियां साकिब निसार ने कैथेड्रल स्कूल लाहौर में यौम पाकिस्तान की मुनासिबत से मुनक़िदा तकरीब में शिरकत की। तकरीब से खिताब के दौरान चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने आज़ादी की कदर कीमत और तालीम की अहमियत पर रोशनी डाली। उन्होंने कहा कि हम खुशकिस्मत लोग हैं कि हम आज़ाद मुल्क में पैदा हुए। तालीम ही कौमों की तरक्की का राज है। मैं आज के दिन सिर्फ आपसे एक कुर्बानी मांग रहा हूँ कि ज्यादा से ज्यादा तालीम हासिल करें, क्योंकि जो कौमें तालीम हासिल नहीं करती वो पीछे रह जाती हैं। भारत में तैनात पाकिस्तानी हाई कमिश्नर सुहेल महमूद का कहना है कि पाकिस्तान भारत के साथ अच्छी हमसायगी का ख्वाहां है। भारत में तैनात पाकिस्तानी हाई कमिश्नर सुहेल महमूद का कहना है कि पाकिस्तान भारत से खुद मुख्तार मसावात और बाहमी इज्जत की बुनियाद पर पुरअमन ताल्लुकात और अच्छी हमसायगी का ख्वाहां है। नई दिल्ली में पाकिस्तानी हाई कमीशन में यौम पाकिस्तान जोशो जज्बे के साथ मनाया गया। पाकिस्तानी हाई कमीशन में दिन का आगाज पाकिस्तानी परचम लहराने से हुआ। इस मौके पर मुनक़िदा तकरीब में डिप्टी हाई कमिश्नर सैयद हैदर शाह ने यौम पाकिस्तान पर सदर पाकिस्तान और वजीर आजम के पैगामात पढ़कर सुनाए। यौम पाकिस्तान की मुनासिबत से पाकिस्तानी हाई कमीशन स्कूल के तलबा ने कौमी नग़मे गाए। बाद-अज़ां तकरीब से खिताब करते हुए पाकिस्तानी हाई कमिश्नर सुहेल महमूद ने पाक भारत के माबैन मसला कश्मीर समेत तमाम तस्फिया तलब अमूर का मुज़ाकरात के जरिए पुरअमन हल तलाश करने पर जोर दिया। सुहेल महमूद का कहना था कि पाकिस्तान भारत से खुद मुख्तार मसावात और बाहमी इज्जत की बुनियाद पर पुरअमन ताल्लुकात और अच्छी हमसायगी का ख्वाहां है। दोनों मुमालिक के हक में अमन का बेहतरीन रास्ता सिफारतकारी और मुज़ाकरात के जरिए निकाला जा सकता है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं राव अनवार की गिरफ्तारी और IG सिंध की तब्दीली का आपस में कोई ताल्लुक नहीं। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर और सिंध काबीना के अरकान के हमरा मज़ार-ए-कायद पर हाजिरी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आला सिंध ने कहा कि पाकिस्तान को जमहूरी मुल्क बनाने के लिए सबको अपना किरदार अदा करना है। आज के दिन तमाम पाकिस्तानी मुल्क की तरक्की के लिए अहद करें। मुराद अली शाह ने कहा कि आज यौम पाकिस्तान है। इस अहम मौके पर मैं राव अनवार या AD ख्वाजा पर ज्यादा बोलना नहीं चाहता। राव अनवार की गिरफ्तारी और IG सिंध की तब्दीली का आपस में कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने कहा कि हर किसी को सियासत का हक है। 2018 इंतखाबात का साल है। मुत्तहिदा मजलिस अमल की बहाली का खैर मकदम करते हैं। इस मौके पर गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर ने कहा कि आज का दिन कायदे आजम के अहकामात पर अमल पैरा होने के अहद करने का दिन है। कराची में अमन व अमान की बहाली के लिए बहुत काम हुआ है और आज कराची अमन का गहवारा है। मुसल्लह अफवाज और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे मुल्क में अमन व अमान की बहाली के लिए किरदार अदा कर रहे हैं। इफ्तिखार चौधरी के खिलाफ रेफरेंस, हुकूमती वकला को खिलाफ कायदा अदायगियों का इंकशाफ। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। ज़ैली कमेटी का इजलास कन्वीनियर सरदार आशिक गोपांग के ज़ेर सदारत हुआ। इजलास में वजारत कानून व इंसाफ के साल 2008-9 और 2009-10 के ज़ेर इल्तवा ऑडिट एतराज़ात का जायजा लिया गया। इजलास के दौरान ऑडिट हुकाम ने बताया कि 2007 में साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के खिलाफ साबिक सदर मुशर्रफ की जानिब से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दायर सदारती रेफरेंस की पैरवी के लिए 2 वकला
وسیم سجاد اور خالد رانجھا کی خدمات حاصل کی گئیں۔ ان وکلاء کو 60 لاکھ روپے کی خلاف ضابطہ ادائیگی کی گئی، حالانکہ اس وقت کے وزیر اعظم نے وزارت قانون و انصاف کو صرف 20 لاکھ روپے کی ادائیگی کی اجازت دی تھی۔ کمیٹی نے اس معاملے پر آڈٹ، وزارت قانون اور ارکان کی رائے کے بعد اس معاملے کو منظوری کے لیے ایک مرتبہ پھر وزیر اعظم کو بھجواتے ہوئے وزارت قانون کو ہدایت کی ہے کہ آئندہ اس طرح کی خلاف قواعد ادائیگیاں نہ کی جائیں۔ آڈٹ حکام نے کمیٹی کو بتایا کہ 2007 میں ہی صدارتی ریفرنس کے دوران ملک قیوم نے بطور وکیل 40 لاکھ روپے فیس وصول کی، بعد میں وہ اٹارنی جنرل بن گئے۔ اس طرح بحیثیت اٹارنی جنرل اپنی ہی فیس میں انہوں نے 20 لاکھ روپے کا غیر قانونی اضافہ کر لیا۔ سیکرٹری قانون و انصاف کرامت حسین نیازی نے کہا کہ ایک دفعہ وکیل فیس وصول کر لے تو پھر کبھی واپس نہیں کرتا۔ اجلاس کے دوران ایک اور آڈٹ اعتراض کے جائزے کے دوران شیخ روہیل اصغر کے استفسار پر سیکرٹری قانون نے کمیٹی کو بتایا کہ سپریم کورٹ کے جج کی تنخواہ 15 لاکھ ماہانہ جبکہ ہائی کورٹ کے جج کی تنخواہ 10 لاکھ روپے ماہانہ ہے۔ آڈٹ حکام نے کمیٹی کو بتایا کہ پی اے سی گزشتہ 5 سال کے دوران 300 ارب روپے ریکور کروانے میں کامیاب ہوئی ہے۔ کمیٹی نے کنٹرولر جنرل اکاؤنٹس کی عدم حاضری پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے نوٹس بھجوا دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کہتے ہیں 23 مارچ 1940 والے جذبے کو اپنا کر ہی پاکستان کو آگے لے کر جائیں گے۔ یوم پاکستان کے موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف نے قوم کے نام اپنے پیغام میں کہا کہ قرارداد پاکستان آزادی کی جدوجہد میں اہم سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہے۔ آج بھی اسی اتحاد کی ضرورت ہے جس کا مظاہرہ 23 مارچ 1940 کو دیکھنے میں آیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اس عزم کا اظہار کیا کہ آزادی کی نعمت کے تحفظ کے لیے معاشرے میں باہمی تعاون اور خیر سگالی کو فروغ دینا ہوگا۔ پاکستان کو عظیم سے عظیم تر بنا کر قائد اعظم اور علامہ اقبال کا خواب پورا کریں گے۔ انہوں نے کہا ہمیں آج یہ عہد کرنا ہے کہ پاکستان کو دنیا میں باوقار مقام دلانے کے لیے کوئی کسر اٹھا نہ رکھیں گے۔ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر شہری رحمان کہتی ہیں صحیح معنوں میں اپوزیشن کا کردار ادا کریں گے۔ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر شہری رحمان نے حکومت پر کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ حکومت نے ملک کو قرضوں میں دھکیل دیا ہے اور اب پیٹرولیم مصنوعات میں اضافے کر کے لوگوں سے جینے کا حق بھی چھین رہی ہے۔ اپوزیشن لیڈر سینٹ نے کہا کہ عالمی مارکیٹ میں تیل $50 فی بیرل ہے جبکہ ہمارے دور حکومت میں تیل فی بیرل $140 تھا۔ اس وقت بھی پیٹرول کی قیمتیں کم تھیں مگر اس کے باوجود مہنگا بیچ رہے ہیں۔ شہری رحمان نے حکمران جماعت پر انتشار پھیلانے کا الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں کیوں نکالا کا جواب ہم انہیں بتائیں گے کہ آپ کو کیوں نکالا۔ حکمرانوں کو اب جواب دینا ہوگا۔ وزیر داخلہ احسن اقبال کا کہنا ہے کہ جس نے بھی پاکستانی قوم کو للکارا وہ ہمیشہ پچھتایا ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال کا کہنا تھا کہ آج کا دن ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہمارے بزرگوں نے آزاد ملک حاصل کیا۔ ہمارے پاس کچھ نہیں تھا، صرف جذبہ اور یقین تھا۔ جو قوم ارادہ کرتی ہے وہ حاصل بھی کرتی ہے۔ احسن اقبال کا کہنا تھا کہ ترقی کے لیے امن اور استحکام کی ضرورت ہے۔ آئیں مل کر عہد کریں کہ نفرتوں کو ختم کر دیں گے۔ فوج نے دہشت گردوں کی کمر توڑ دی ہے، جس نے اس قوم کو للکارا ہے وہ ہمیشہ پچھتایا ہے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں ہر قسم کا مارشل لا مسترد کرتے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا کہ شیخ رشید کے جوڈیشل مارشل لا کی تجویز کو کہیں پذیرائی نہیں مل رہی، ہر قسم کا مارشل لا مسترد کرتے ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو بھی چور دروازے سے اقتدار میں آنے کی کوشش کرے گا سب سے پہلے میرا ہاتھ اس کے گریبان تک پہنچے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ کچھ لوگوں کو جب تک شیروانی نہ پہنائی جائے وہ کسی بات پر خوش نہیں ہوتے۔ نقیب اللہ قتل کیس میں گرفتاری دینے والے سابق ایس ایس پی راؤ انوار نے سارا ملبہ ماتحت افسران اور اہلکاروں پر ڈال دیا۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ راؤ انوار نے ابتدائی تفتیش کے دوران اپنے پہلے دن کے ہی بیان کو دہراتے ہوئے ان افسران اور اہلکاروں کے کردار کو واضح کیا ہے جنہوں نے نقیب کے ساتھ مقابلے اور دہشت گرد ہونے کی بریفنگ اور اطلاع دی تھی۔ تحقیقاتی کمیٹی میں شامل ایک افسر نے نام ظاہر نہ کرنے پر بتایا کہ نقیب اللہ سمیت 4 شہریوں کو مبینہ مقابلے میں ہلاک کرنے کے حوالے سے سابق ایس ایس پی ملیر راؤ انوار سے تحقیقاتی کمیٹی نے تفتیش کا آغاز کر دیا ہے۔ سابق ایس ایس پی راؤ انوار نے تحقیقاتی کمیٹی میں شامل افسران کو ابتدائی تفتیش کے دوران بتایا کہ 13 جنوری کو شاہ لطیف ٹاؤن پولیس نے مقابلے کے دوران نقیب اللہ سمیت 4 افراد کو ہلاک کیا تھا، جس کی اطلاع پولیس کنٹرول کے ذریعے واکی ٹاکی پر ملی تھی اور انہوں نے فوری طور پر ایس ایچ او شاہ لطیف امان اللہ مروت سے رابطہ کیا تو اس نے بھی مقابلے کے بارے میں بتایا۔ اس اطلاع پر جب موقع پر پہنچا تو مقابلہ ختم ہو چکا تھا، لیکن وہاں ڈی ایس پی قمر احمد اور ایس ایچ او شاہ لطیف امان اللہ مروت اپنی پولیس پارٹی کے ہمراہ جائے وقوع پر موجود تھے جو قانونی کارروائی کر رہے تھے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کہتے ہیں جمہوریت، پارلیمان کی مضبوطی اور آئین کی بالادستی ہی آگے بڑھنے کا راستہ ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ یوم پاکستان کے موقع پر قوم کو اپنے پیغام میں مبارکباد دیتے ہوئے نواز شریف نے کہا کہ یوم پاکستان ہماری تاریخ کا تابناک اور ناقابل فراموش دن ہے۔ آج قرارداد پاکستان کے مقاصد اور ان کے حصول کے لیے جدوجہد کے عزم کا دن ہے۔ آج ہم قائد اعظم محمد علی جناح کے مقصد اور علامہ اقبال کے خواب کو مکمل ہوتا دیکھ رہے ہیں۔
پاکستان اقتصادی ترقی کی جانب گامزن ہے اور دنیا میں باوقار تشخص کے ساتھ ابھر رہا ہے۔ مادر وطن کے دفاع، سلامتی اور حفاظت کے لیے لازوال قربانیاں دی گئیں۔ قربانیوں کی بدولت دہشت گردی مٹ رہی ہے اور امن کے اجالے پھیل رہے ہیں۔ ہم اپنے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ سابق وزیر اعظم نے کہا کہ ملک کی ترقی جمہوری نظام کے تسلسل اور ووٹ کے تقدس میں پنہاں ہے۔ پاکستان پرعزم جمہوری جدوجہد اور ووٹ کی طاقت سے دنیا کے نقشے پر نمودار ہوا۔ جمہوریت، پارلیمان کی مضبوطی اور آئین و قانون کی حکمرانی ہی آگے بڑھنے کا راستہ ہے۔ امریت کے خلاف جمہوریت کی جنگ میں قربانیاں دینے والوں کو بھی خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ سینئر سیاستدان جاوید ہاشمی کہتے ہیں 2014 میں دھرنے کا مقصد بھی جوڈیشل مارشل لا کا نفاذ تھا۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے جاوید ہاشمی نے کہا کہ جوڈیشل مارشل لا سے متعلق قیاس آرائیاں کوئی نئی بات نہیں ہے۔ 21 مارچ کو عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید احمد کی جانب سے جوڈیشل مارشل لا سے متعلق متنازع بیان سامنے آیا، جس کے بعد انہوں نے وضاحت پیش کی کہ جوڈیشل مارشل لا کا مطلب چیف جسٹس نگران حکومت قائم کریں۔ جاوید ہاشمی نے واضح کیا کہ ملک میں عدلیہ کبھی آزاد نہیں رہی اور شیخ رشید نے کبھی اپنی سیاست نہیں کی بلکہ دوسروں کی ایما پر فیصلے کیے۔ سینیٹ انتخابات کے حوالے سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ الیکشن میں ہر شخص عیاں ہو گیا، اکثریت والے اقلیت میں بدل گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہارس ٹریڈنگ کا عمل بحال ہوا، جس کے تحت 30 ووٹ والوں نے 45 ووٹ حاصل کیے۔ جاوید ہاشمی نے اندیا دیا کہ عام انتخابات مقررہ وقت پر ہی ہوں گے۔ اس سے قبل پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے چیف جسٹس سے مطالبہ کیا تھا کہ شیخ رشید کے جوڈیشل مارشل لا کے حوالے سے پریس کانفرنس پر از خود نوٹس لیں۔ انہوں نے کہا تھا کہ شیخ رشید نے گزشتہ روز آئین توڑنے کا اندیا دے دیا ہے اور کہا ہے کہ جوڈیشل مارشل لا لگایا جائے۔ ہم سپریم کورٹ سے درخواست کریں گے کہ اس کا از خود نوٹس لیا جائے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھی یوم پاکستان کا اہتمام، فضائیں قومی ترانے سے گونج اٹھیں۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ دختران ملت کی سربراہ اور حریت پسند رہنما آسیہ اندرابی کی سربراہی میں مقبوضہ کشمیر میں یوم پاکستان کی مناسبت سے خواتین کی ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں خواتین نے سبز ہلالی پرچم تھامے ہوئے تھے۔ اس موقع پر قومی ترانہ بھی بجایا گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے آسیہ اندرابی نے کہا کہ دنیا میں صرف 2 قومیں موجود ہیں، ایک واحد لا شریک پر یقین رکھنے والے مسلمان اور دوسرے اہل کفار ہیں۔ 14 اگست 1947 کے بعد برصغیر کے مسلمانوں کی شناخت صرف اور صرف پاکستانی ہے، بقیہ تمام قومیتیں ذاتی شناخت بن گئی ہیں۔ حریت پسند خاتون رہنما نے کہا کہ قیام پاکستان کے بعد تمام قومیتوں کی شناخت ذیلی شناختوں میں تبدیل ہو گئی ہے اور سب سے بڑی اور اہم شناخت پاکستان بن گئی ہے، جو کہ قومی شناخت ہے۔ اسلام کی بنیاد پر، ایمان کی بنیاد پر، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور قرآن کی دعوت پر برصغیر میں رہنے والا ہر مسلمان صرف اور صرف پاکستانی ہے۔ دختران ملت ایک حریت پسند جماعت ہے جس کی سربراہ آسیہ اندرابی مقبوضہ کشمیر میں بھارتی افواج کے مظالم اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی پر صدائے احتجاج بلند کرتی ہیں۔ دختران ملت ہر سال پاکستان کے قومی دن مناتی ہے۔ جنرل جان نکلسن نے روس پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ افغانستان میں طالبان کو ہتھیار فراہم کر رہا ہے۔ افغانستان میں تعینات امریکی فوج کے کمانڈر جنرل جان نکلسن نے کہا ہے کہ روس نہ صرف طالبان کی مدد کر رہا ہے بلکہ انہیں اسلحہ بھی فراہم کر رہا ہے۔ یہ ہتھیار تاجکستان کی سرحد سے اسمگل کیے جاتے ہیں، تاہم وہ اس کی تعداد نہیں بتا سکتے۔ یہ کہنا مشکل ہے کہ روس طالبان کو کتنی امداد فراہم کر رہا ہے۔ جنرل جان نکلسن نے کہا کہ تاجکستان کے ساتھ افغان سرحد پر مشقوں کا ایک سلسلہ شروع کیا ہے۔ بظاہر یہ انسداد دہشت گردی کی مشقیں ہیں، لیکن ہم اس حوالے سے پہلے بھی روس کا یہ طریقہ دیکھ چکے ہیں، جس کے تحت پہلے وہ بڑے پیمانے پر ساز و سامان لے جاتے ہیں اور پھر اس میں سے کچھ سامان پیچھے رہ جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس طالبان کی ایسی کہانیاں موجود ہیں جو میڈیا میں شائع ہوئی ہیں، جن میں کہا گیا ہے کہ دشمن نے ان کی مالی مدد کی۔ ہمارے پاس ہتھیار ہیں جو ہمیں افغان رہنماؤں نے دیے ہیں، ہمیں معلوم ہے اس میں روسی ملوث ہیں۔ سعودی عرب نے اسرائیل کے لیے اپنی فضائی حدود کھول دیں، پہلی پرواز تل ابیب پہنچ گئی۔ سعودی عرب کی جانب سے اسرائیل کی فضائی حدود کھول دینے کے بعد بھارتی فضائی کمپنی ایئر انڈیا کی پرواز AI-139 دہلی سے براستہ سعودی عرب تل ابیب کے بن گوریون ایئرپورٹ پر پہنچ گئی، جس کے بعد سعودی عرب کی جانب سے اسرائیل پر فضائی حدود کی 70 سالہ پابندی کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ اسرائیلی وزیر برائے ٹرانسپورٹ نے بین الاقوامی خبر رساں ایجنسی سے بات چیت کرتے ہوئے کہا تھا کہ یہ ایک تاریخی لمحہ ہے جس کے لیے ہم نے برسوں محنت کی ہے۔ سعودی فضائی حدود کا اسرائیل کے کھلنے سے اسرائیل تا بھارت سفر مختصر اور کم خرچ ہو جائے گا اور یہ اسرائیل اور سعودی عرب کے درمیان پہلا باضابطہ تعلق بھی ثابت ہوگا۔ سعودی عرب کی جانب سے اسرائیل کے لیے فضائی حدود پر پابندی اٹھانے سے متعلق تصدیق یا تردید نہیں ہے اور نہ ہی یہ واضح ہو سکا ہے کہ فضائی حدود پر پابندی اٹھانے کا اطلاق کسی اسرائیلی ایئر لائن پر بھی ہوگا یا نہیں۔ سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتا اور دونوں کے درمیان نہ تو سفارتی تعلقات قائم ہیں اور نہ ہی اب تک کوئی فضائی رابطہ رہا ہے۔ ترکی کا 57 ممالک کو ساتھ ملا کر سب سے بڑی اسلامی فوج بنانے کا فیصلہ۔
ترکی نے 57 اسلامی ممالک کو ساتھ ملا کر دنیا کی سب سے بڑی فوج بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ دنیا بھر کی اس سب سے بڑی مذکورہ فوج کا نام اسلامی فوج رکھا جائے گا اور اسرائیل کے خلاف بنائی جانے والی اس فوج کی تعداد 50 لاکھ ہوگی۔ اسلامی تعاون تنظیم کے 57 رکن ممالک سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ ایسی بڑی اسلامی فوج بنائیں جو اسرائیل کا محاصرہ کر کے اس پر حملہ کر سکے۔ OIC کے رکن ممالک کی آبادی 1,67,45,931 ہے، جبکہ ان ممالک کی متحرک افواج کی تعداد 52 لاکھ سے زیادہ اور ان کا دفاعی بجٹ 174 ارب $70 ہے۔ اس کے مقابلے میں پورے اسرائیل کی آبادی 80,49,314 نفوس پر مشتمل ہے۔ اس کے برعکس ترکی کے ایک شہر استنبول کی آبادی ہی 1,40,00,000 ہے۔ نامور گلوکار اور سماجی کارکن شہزاد رائے کو دوسری مرتبہ ملک کے تیسرے بڑے سول اعزاز ستارہ امتیاز سے نواز دیا گیا۔ گلوکار شہزاد رائے کا شمار نہ صرف پاکستان کے بہترین گلوکاروں میں ہوتا ہے بلکہ وہ سماجی خدمات میں بھی پیش رہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی سماجی خدمات کے صلے میں پاکستانی حکومت کی جانب سے ایک بار پھر انہیں پاکستان کے معتبر ترین ایوارڈ ستارہ امتیاز سے نواز دیا گیا ہے۔ شہزاد رائے نے حکومت کی جانب سے ایوارڈ ملنے کی خوشخبری ٹویٹر پر تمام لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے لکھا کہ مجھے معلوم ہے کہ ہمارے ملک میں بہت سارے ہیروز سماج کی بہتری اور معاشرے کی فلاح کے لیے بے لوث خدمت کر رہے ہیں، لیکن انہیں عوامی طور پر کوئی نہیں پہچانتا۔ میں یہ ایوارڈ ان تمام لوگوں کے نام کرتا ہوں۔ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ نجم سیٹھی کہتے ہیں آئندہ سال PSL کے آدھے میچز پاکستان میں ہوں گے۔ چیئرمین PCB نجم سیٹھی نے نیشنل اسٹیڈیم کراچی کا دورہ کیا اور اسٹیڈیم میں اتوار کو پاکستان سپر لیگ 3 کے ہونے والے میچ کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو میں نجم سیٹھی کا کہنا تھا کہ لاہور اور کراچی کو گرین سگنل مل گیا ہے، اب پشاور اور اسلام آباد کے اسٹیڈیم بنائیں گے۔ نجم سیٹھی نے کہا کہ مجھ پر یقین کریں، میں جو کہتا ہوں وہ کرتا ہوں۔ اگلے سال آدھی PSL پاکستان میں ہوگی۔ جمعرات اور جمعے کو UAE جبکہ ہفتہ اور اتوار کو میچز پاکستان میں کرائیں گے۔ ویسٹ انڈیز کے بعد اس سال اب ممکن نہیں کہ کوئی غیر ملکی ٹیم پاکستان آئے۔ اور اب بات کریں گے موسم کی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم خشک اور ابر آلود رہنے کا امکان ہے۔ ہم سب نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے humsab.tv۔ Please subscribe to Humsab TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Humsab TV.